سرائیکی خطے کے عظیم صوفی شاعر خواجہ غلام فرید کا ہے۔ آٹھ کنال پر مشتمل یہ محل 1894 میں تعمیر کیا گیا تھا، جس میں مہمان خانہ، باغیچہ اور مسجد بھی شامل تھی۔ محل کے مہمان خانے اور باغیچے کا نام و نشان تک مٹ چکا ہے۔ محل کے اندر ایک کمرے میں حضرت خواجہ غلام فرید کی پالکی بھی موجود ہے، لیکن اس کمرے کی چھت تک گر چکی ہے۔ یہ تاریخی اثاثہ مکمل طور پر مٹنے کے خطرے سے دوچار ہے۔ محل کی حالت دیکھیں تو بہت افسوس ہوتا ہے کہ اتنی تاریخی ورثہ جو ہمارے سرکی وصحب کی ایک پہچان تھا اور جو ہمارے لیے ایک تعارف کا طریقہ کار ہے، لیکن وہ تباہ ہو رہا ہے، زبوں حالی کا شکار ہے۔ سرائیکی خطے کے باسیوں کا کہنا ہے کہ تاریخی ورثے پر فوری توجہ نہ دی گئی تو بہت جلد اس کے آثار بھی باقی نہیں رہیں گے۔